आज्ञा नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, जिस दुखड़े को मैं आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ उसका उन्वान है कि ईद के दिन हम किन बातों का ख्याल रखें। ईद आती है, फ़रहत खुशी का दिन है, मुसर्रत का दिन है, लेकिन उस दिन हमें यह भी ख्याल रखना चाहिए कि हमारी खुशी के अंदर क्या और भी लोग शामिल हैं यानी ईद के दिन हमें अपने प्यारों को भी अपनी खुशियों में शामिल करना चाहिए। ईद के दिन वो जो हमारे दोस्त अहबाब हमसे रूठ चुके हैं, वो हमारे बहन भाई जो हमसे रूठे हुए हैं, हम उनको भी अपनी खुशियों में शामिल करें और हम खुद भी उनकी खुशियों में शामिल हों। ईद के दिन हम ये देखें कि हमसे कोई मोहल्लेदार, कोई हमारा पड़ोसी, कोई हमारे गांव का, कोई हमारे शहर का हमसे नाराज़ तो नहीं, हम उससे जाकर के मुलाकात करें, मिलें, उसकी खुशियों में खुद शामिल हो और अपनी खुशियों में उसे भी शामिल करें। यह ईद के दिन का मकसद है। अज़ीज़ान गिरामी, कहीं ऐसा ना हो कि हम ईद का दिन अपनी अना के अंदर आकर के नफ्स के ख्वाहिशात, जिस तरह हम ख्वाहिशात के पुतले बने हुए हैं, अपनी ख्वाहिशात की पैरवी में लगे हुए हैं दिन रात, अपने अना के मसले में आकर के कहीं ऐसा ना हो कि हम अपने बाप को नाराज़ किए हुए हों तो हमारा ईद का दिन भी ऐसी हालत में गुजरे कि हमारा बाप नाराज़ ही हो। कहीं ऐसा ना हो कि हमारे आइज़ा अक़रबा, हमारे हम महल्ला, हमारे अहले बस्ती, हमारे पड़ोसी हमसे नाराज़ तो नहीं है। कहीं ऐसी हालत में हमारा ईद का दिन ना गुजरे कि हमारे पड़ोसी हमसे नाराज़। अज़ीज़ान किराम, इन तमाम बातों का हमें ईद के दिन ख्याल रखना चाहिए। ईद का दिन का मतलब ही यही है, खुशी का दिन। तो खुशी उस वक्त होगी जब इंसान से लोग मोहब्बत से मिल रहे होंगे। तो ऐसा ना हो कि ईद का दिन हो तो हम अपने प्यारों को अपने से दूर किए बैठे हों, अपने प्यारों को खो करके बैठे हों। नहीं, अपनी खुशियों के अंदर अपने प्यारों को भी शामिल करें और अपने प्यारों की खुशियों में ख़ुद भी जा कर के शामिल। ईद का मतलब ये है। इसके साथ साथ जो दूसरी बात है, ईद का दिन है, हम अपने घरों के अंदर आला किस्म की डिशें तैयार करते हैं। मसलन गोश्त तैयार करते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे घरों के अंदर खाना तैयार किया जाता है। तो अपने महल्ले के अंदर हमें ये भी देखना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे घर के अंदर जो गोश्त पक रहा है इसकी खुशबू जो पड़ोसियों के घर में जा रही है, तो क्या हमारे पड़ोस में जो रहते हैं उनके बच्चे दिल के अंदर ये गोश्त की खुशबू को सूंघ कर हसरत गोश्त की तो नहीं लेकर बैठे, गोश्त के सालन की हसरत लेकर के दिल में तो नहीं बैठे कि काश के रब्बे कायनात हमें भी इतना कसीर माल अता फरमाए तो हम भी गोश्त तैयार करें। अज़ीज़ान गिरामी, हमने ये अपने मोहल्ले में, अपने गाँव में, अपने पड़ोस में, अपने रिश्तेदारों में इन तमाम बातों को देखना है। इन तमाम बातों का तो हमसे हमारे मोहल्ले वाले कहीं परेशान तो नहीं हो रहे कि हम तो अपने बच्चों को आला किस्म का खाना खिला रहे हो और हमारे पड़ोसी, हमारे हमसाए उस खाने की खुशबू को तरस रहे हो। हम तो अपने घर में अपने बच्चों को आला किस्म का लिबास पहनाए हुए हो, तो हमारे वो पड़ोसी जो हैं वो बेचारे एक टाइम का खाना खाने को तरस रहे हो। हम तो अपने बच्चों को गाड़ी पे सवार करके पूरे इलाके के अंदर घुमा रहे हो, सैर व तफरी के लिए ले जा रहे हो, और हमारे जो पड़ोस के अंदर बच्चे हैं वो ना नफ़का के तरस रहे हो। ऐसा तो नहीं है। ऐसा बसा औक़ात देखने में आता है कि उमरा जो अमीर लोग होते हैं उनके जो बच्चे होते हैं वो खाना, वो बाज़ार में जाते हैं, दुकान पे जाते हैं, फल की दुकान पे जब जाते हैं, सेब उठाते हैं, उसको सिर्फ़ एक दफ़ा मुंह के साथ नोचते हैं, उसके बाद उसको फेंक देते हैं। क्या हम ख्याल इस बात का रखेंगे ईद के दिन कि हमारे बच्चे तो इतनी ऐशो इशरत के साथ, इतनी अपनी मर्ज़ी के साथ जाएं और फल को एक दफ़ा नोचें, थोड़ा सा खाएं, उसके बाद उसको फेंक दें, और गरीब का बच्चा कहीं तरस रहा हो कि यार कहीं ऐसा ये सेब मुझे मिल जाए। खुदारा,
ہمیں عید کے دن ان تمام باتوں کا خیال رکھنا ہوگا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے گھر کے اندر جو گوشت پک رہا ہے اس کی خوشبو سے ہمارے پڑوس کے بچے رو رہے ہوں، سسک سسک کر رو رہے ہوں۔ خدا را ہمیں ان تمام باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ آئیے حدیث پاک کے حوالے سے میں ایک بات مثال دینا چاہتا ہوں۔ ایک دن ایسا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے لیے اپنے کشانہ اقدس سے باہر تشریف لائے تو دیکھا کہ راستے کے اندر بچے کھیل رہے۔ ان میں سے ایک وہ بھی بچہ تھا جو ایک سائیڈ پہ الگ تھلگ ہو کر کے کھڑا رو رہا تھا۔ تو جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم میرے محبوب نے اس کو دیکھا تو پوچھا، بیٹا تم رو کیوں رہے ہو؟ کہنے لگا، حضور میں بہت پریشان ہوں۔ فرمایا کیا پریشانی؟ عرض کہ حضور میں ایک یتیم بچہ ہوں۔ میرے والد محترم، چونکہ وہ بچہ میرے آقا کو پہچانتا نہیں تھا، کہنے لگا حضور میرے والد محترم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے ساتھ ایک جنگ کے اندر گئے اور وہاں وہ شہید ہو گئے۔ میری والدہ نے دوسری شادی کر لی، اب میرا کوئی مددگار نہیں ہے، اس لیے مجھے یہ پریشانی، یہ مصیبت آج رلا رہی ہے۔ عید کے دن میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے دل پہ کیا گزری ہوگی؟ جس ہستی کو میرے خالق مالک نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، تمام جہانوں کے لیے جو ہستی رحمت بن کر کے آئی، آئیے دیکھیے، ملاحظہ فرمائیے میرے آقا نے پھر اس کے ساتھ کیسے شفقت فرمائی۔ میرے آقا پاک نے اس کو پکڑا، اپنے گھر تشریف لے گئے، اس کو ساتھ لے جا کر اس کے نہلایا، اس کو دہلایا، اچھے کپڑے پہنائے، اس کو خوشبو لگائی، اس کو کھلایا۔ اس کے بعد میرے محبوب نے اس کو اپنے کاندھوں پہ اٹھا لیا، دوش نبوت پہ وہ سوار ہے، اور میرے محبوب فرمانے لگے، اے بچے کیا تمہیں یہ پسند نہیں ہے، تو راضی نہیں ہے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تیری ماں بن جائیں اور میں تیرا باپ بن جاؤں، حسنین کریمین تیرے بھائی بن جائیں اور سیدہ زہرا پاک رضی اللہ تعالی عنہ وہ تیری بہن بن جائے، اور شہنشاہ ولایت مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے متعلق رب کا محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے فرمایا کہ علی تیرے چچا بن جائے۔ اے بچے تو اس پہ راضی نہیں ہے؟ عزیزان گرامی، جب اس نے یہ سنی باتیں تو وہ پہچان گیا کہ یہ کرم کی بارش کرنے والی کوئی اور ہستی نہیں ہے، اتنی رحمت، وسیع رحمت، مجھ پہ زیادہ بارش کی طرح رحم کرنے والی کوئی اور ہستی نہیں، یہ حقیقتاً پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔ تو جب بچوں نے میرے محبوب کے کاندھوں پہ اس بچے کو دیکھا تو وہ بچے اپنے مقدر پہ حسرت کرنے لگے، کہنے لگے کاش کہ ہمارے باپ بھی محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی معیت میں کسی جنگ کے اندر اعلان کلمت اللہ کے لیے شہید ہو گئے ہوتے، تو آج ہمیں بھی یہ سعادت نصیب ہوتی، عید کا دن ہوتا، ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے ساتھ اتنے قریب ہوتے۔ تو اس لیے خدا را ہم اپنے محلے کے اندر، اپنے پڑوس کے اندر، اپنے رشتہ داروں کے اندر یہ ضرور خیال رکھیں کہ ہمارے کوئی بچہ کوئی ایسا تو نہیں جو یتیم ہو، کوئی ایسا تو نہیں ہے جس کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہ ہو، کوئی بچہ ایسا تو نہیں ہے جو عید کے دن بھی اپنے یہ خوشیوں کے دن بھی وہ اپنے غموں کو لے کر کے پھر رہا ہو۔ خدا را ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم ان تمام باتوں کا عید کے دن لحاظ رکھیں، عید کے دن خیال رکھیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تو اپنے اولاد کو اعلیٰ قسم کے ملبوسات کے اندر بھی کیے ہوئے ہوں اور اعلیٰ قسم کی گاڑیوں کے اندر ان کو سوار کیے ہوئے ہوں، تو ادھر جو غریب طبقہ ہے، جو ہمارے غموں کے اندر جن کو خوشیوں میں ہم شامل نہیں کرتے، شادی بیاہ پہ ہم جن کو شامل نہیں کرتے، لیکن جب ہماری فوتگی ہوتی ہے، ہمیں کوئی مصیبت آتی ہے، جو سب سے پہلے غریب طبقہ ہمارے پاس آتا ہے، کیا آج بھی عید کے دن بھی وہ ہمارے غریب لوگوں کے بچے کہیں ہمارے بچوں کو دیکھ کر اپنے قسمت پہ روتے نہ رہے، کہیں بھوک کی وجہ سے نڈال تو نہیں؟ خدا را ہمیں ان تمام باتوں کا عید کے دن خیال رکھنا چاہیے، اپنا خیال رکھنا چاہیے، اپنی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اپنے رشتہ داروں کی خوشیاں،
اپنے محلے والوں کی خوشیاں، اہل بستی کی خوشیاں، ان تمام لوگوں کو بھی اپنی خوشیوں میں شامل کیجیے گا۔ دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔